موسمیاتی تبدیلیاں اور ٹریفک قوانین، گورنمنٹ مسلم ہائی اسکول سول لائنز میں دونوں اہم موضوعات پر آگاہی دی گئی۔ سیمینار میں طلبہ کو ٹریفک قوانین کے احترام اور اہمیت بارے بتایا گیا۔ موسمیاتی تغیرات سے بچاؤ بارے بھی خصوصی لیکچرز دیے گئے۔ ماہرین شاہد ندیم اور حمیرہ رزاق نے طلبہ سے خصوصی گفتگو کی۔ ہمارا جو ماں باپ یا فیملی جو ہمیں پیچھے ڈراپ کرتا ہے اس کا بھی ٹائم بچ رہا ہوگا، تو ہمیں ان چیزوں پہ عمل کرنا ہے فیوچر میں بھی۔ ابھی سیکرٹری جنرل سینٹرل پنجاب ٹیچر یونین کاشف شہزاد نے بتایا کہ طلبہ میں گرین پاکستان مہم کا شعور اجاگر کیا گیا۔ اس سیشن کو ارینج کرنے کا یہ مقصد ہے کہ ہم بچوں کو چھوٹی عمر سے یہ اویئرنیس دیں، پرووائڈ کریں کہ کلائمیٹ چینج کیا ہے، ٹریفک اویئرنیس کیا ہے، موسمیاتی تبدیلیوں کے بارے میں اسٹوڈنٹس کو اویئرنیس دینا، اور اس کے حوالے سے وہ جب آپ ایک اسٹوڈنٹ کو بتاتے ہیں وہ اپنے گھر میں جا کے بتائے گا تو یہ سلسلہ چلے گا، جس میں ٹریفک اویئرنیس کے قوانین کے بارے میں بھی آگاہی دینی چاہیے۔ طلبہ نے تقریب کو بہترین قرار دیا۔ ایسی تقریبات طلبہ میں اہم موضوعات کے حوالے سے شعور پروان چڑھانے میں معاون ہیں۔ کیمرامین شہباز گوش کے ساتھ عمران لطیف، لاہور نیوز۔